میں بطور انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب آپ سے مخاطب ہوں اس کڑے وقت میں. صرف یہ بتانا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ ہم 50,000 کی تعداد میں پنجاب پولیس کے جوان اور افسران پنجاب کی سڑکوں، گلیوں، محلوں میں موجود ہیں. مقصد کسی کی دل آزاری ہرگز نہیں ہے. مقصد اس قانون اور قاعدے کا اطلاق ہے جو آپ کی حفاظت کے لیے بنایا گیا ہے اور جس کو نافذ اور جاری کرنے کی ذمہ داری پولیس پہ آتی ہے. پولیس ہراول دستے کی صورت میں اپنے آپ کو اس بیماری سے اس لیے ایکسپوز کر رہی ہے کہ آپ تمام لوگ حفاظت سے رہیں، محفوظ رہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہماری معاشرتی اور انسانی ذمہ داری بھی ہم نبھانے کی کوشش میں ہم نے ایک فنڈ قائم کیا ہے پنجاب پولیس ریلیف فنڈ کے نام سے، کہ جس کا مقصد فوڈ ہیمپرز یا پیکٹس بنانا ہے اور انتہائی نیڈی اور ضرورت مند افراد میں اس کی تقسیم ہے، جس کا عمل آج سے شروع ہوگا. یہ کوئی 20,000 مستحق فیملیز کے لیے 15 یوم کا راشن اس سے ہم خرید پائیں گے، جو کنٹریبیوشنز کانسٹیبل سے لے کر اوپر تک ہم نے جمع کیا ہے پچھلے 5-6 دن میں. اور اس کی تقسیم کا ایک طریقہ کار وضع کیا گیا ہے جو کہ تمام اضلاع میں اس کو جاری کر دیا گیا ہے، اور آج سے اس کا عمل درآمد شروع ہو جائے گا. آخر میں میری آپ سب سے یہ درخواست ہے، گھر پہ رہیں، محفوظ رہیں. پنجاب پولیس زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.